الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين درو شريف بل اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد میرے محترم دوستوں بھائیوں اور بزرگوں اللہ سبحانہ و تعالی نے اس کائنات میں انسان کو ایسی عظیم صفات سے ایسے کمالات سے نوازا ہے کہ اللہ کی بنائی ہوئی مخلوقات میں سے باقی جتنی مخلوقات ہیں وہ سب ایک طرف ہو جائیں لیکن انسان اللہ کی تخلیق کا وہ اکمل نمونہ ہے اور اللہ کی قدرت کا وہ شاہکار ہے کہ باقی ساری مخلوقات مل کر بھی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی اسی وجہ سے ہم سنتے ہیں ہمیشہ آپ حضرات سنتے ہیں کہ انسان کو کیا کہتے ہیں اشرف المخلوقات کہ یہ تمام اللہ کی بنائی ہوئی مخلوقات میں سب سے معزز ہے سب سے اشرف ہے اب سوال یہ ہے کہ اشرف المخلوقات کیوں ہے اس کے پاس کیا کمال ہے کمال یہ ہے میرے دوستوں بزرگوں کہ یہ انسانی جسم یہ ظاہر اور باطن نظر آنے والی چیز اور نظر نہ آنے والی چیز ان دونوں کا ایک مجموعہ ہے اب انسان کا جو جسم ہے ہم سب یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں تو اب دیکھیں یہ ہمارا چلنا پھرنا بیٹھنا سننا دیکھنا یہ سب جسم کے ظاہری اعضاء سے ہو رہا ہے نا ظاہری اعضاء سے پیروں سے ہاتھوں سے آنکھوں سے اس سے چل رہا ہے لیکن ان ظاہری اعضاء کی جو یہ طاقت ہے اور یہ جو کمال ہے یہ اس وقت تک کارآمد ہے جب اس کے پیچھے ایک باطنی طاقت چل رہی ہے اور وہ باطنی طاقت کس کی ہے وہ روح کی طاقت ہے روح انسانی
جس پر ہم زندہ ہیں اور زندہ کہلاتے ہیں، اگر آپ فرض کریں کہ ہمارے اندر سے یہ روح نکل جائے، جو ایک دن نکلنی ہے، اگر یہ نکل جائے تو جسم کے کسی عضو میں، کسی حصے میں کوئی کمی نہیں آئے گی، ہر عضو اپنی جگہ پر ہے، لیکن اس کے باوجود بھی کیا ہوگا کہ ہاتھ ڈھیلے پڑ جائیں گے، پیر بے جان ہو جائیں گے، آنکھیں بے نور ہو جائیں گی، سب ختم ہو جائے گا، حالانکہ کسی عضو کے ظاہر کو نقصان نہیں پہنچا، لیکن وہ بیکار کیوں ہو گئی، کارآمد کیوں نہیں رہی؟ کہتے ہیں بھائی اس کی روح نکل گئی، جسم سے روح پرواز کر گئی. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کا بنایا ہوا یہ شاہکار، یہ انسان، اس کا کمال یہ ہے کہ اس کے اندر دو صلاحیتیں بیک وقت چل رہی ہوتی ہیں. اس لیے میرے عزیز و دوست و بزرگو، ہمارا صرف اتنی مخلوقات میں سے انسانیت میں پیدا ہو جانا بھی بہت بڑی نعمت ہے، ہم اس کو بھی نہیں سوچتے کبھی، یہ بھی بہت بڑی نعمت ہے. اس انسان کے اندر بہت ساری صفات، کیفیات، جذبات وہ چل رہے ہوتے ہیں دوست، جس کو ہم کہتے ہیں بھائی فلاں، تو بالکل اس کا احساس مر چکا ہے، فلاں کا ضمیر مر چکا ہے، یہ جملے ہم بولتے ہیں نا، فلاں کے اندر کا انسان مر چکا ہے، اس میں کسی کا احساس نہیں ہے. تو اگر کوئی پوچھ لے آپ سے کہ بھائی یہ احساس جو نہیں ہے، تو یہ احساس کیسا ہوتا ہے، اس کی شکل کیسے ہوتی ہے، کبھی آپ کی ملاقات ہوئی ہے احساس سے، ضمیر سے؟ تو آج تک کسی نے احساس کو دیکھا نہیں، ضمیر کو دیکھا نہیں، اندر کے انسان کو دیکھا نہیں، لیکن مانتا ہے کہ یہ ساری چیزیں ہیں. اور یہ نظر نہ آنے والی صفات، اللہ پاک نے اس کو قیمتی بنانے کے لیے ایک اعتدال کا راستہ رکھا ہے، درمیانہ راستہ. یہ صفات غیر مرئیہ، غیر مرئیہ کا مطلب جو چیز نظر نہیں آ رہی، یہ صفات غیر مرئیہ جب معتدل ہوتی ہے، توازن میں ہوتی ہے، اپنے بیلنس میں رہتی ہے، تو یہ انسان انسان ہو کر بھی اللہ کی نظر میں بہت قیمتی ہو جاتا ہے. اور اگر یہ صفات غیر مرئیہ اپنے توازن سے ہٹ جائے، اعتدال سے ہٹ جائے، یا تو اس طرف کی انتہا پہ چلا جائے یا اس طرف کی انتہا پہ چلا جائے، تو اس انسان کا وجود پورے انسانی معاشرے کے لیے ایک مصیبت بن جاتا ہے. بہت غور کریں گے دوستو، آپ کو آج کی بات سمجھ آئے گی، اور بہت ساری ان باتوں کا ادراک ہو سکے گا کہ آج جو ہم اپنے معاشرتی ماحول میں جو نقصانات دیکھ رہے ہیں، جو پریشانیاں ہیں، جو بے چینیاں ہیں، جو خوف ہے، بے اطمینانی ہے، ظلم و زیادتی ہے، جو کچھ ہو رہا ہے، اور کچھ عرصے سے اس میں ایک دم اتنا اضافہ، اس کو آج تھوڑی سی سمجھنے کی ضرورت ہے. یہ کہہ دینا کہ جی یہ فلاں کا قصور ہے، ادارے کام نہیں کر رہے، حکومت کام نہیں کر رہی، پولیس کام نہیں کر رہی، فلاں کام نہیں کر رہے، یہ جملے آج ہم کیوں بولتے ہیں؟ اس لیے کہ انسان فطرتاً کمزور ہے، اپنا قصور تسلیم نہیں کرتا. ٹھیک ہے، ایک کام 10 آدمیوں کے کرنے کا تھا، ان 10 میں بھی شامل تھا، اور 10 کے 10 نے نہیں کیا، اور میں کہوں کہ 9 قصوروار ہے، تو غلط کہہ رہا ہوں نا؟ غلط اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اپنے آپ کو ان میں سے نکال رہا ہوں. آج اس پر امت کو اور اس ملک کے واسیوں کو، رہنے والوں کو سوچنا پڑے گا. جو نقصانات
آج یہ ملک اٹھا رہا ہے، ہمارا معاشرہ اٹھا رہا ہے، ہر آدمی بیچارہ بے چین ہے، فکر مند ہے، یہ معصوم چھوٹے چھوٹے بچے غیر محفوظ ہو گئے ہیں دوستو، یہ انسان کیوں درندہ بنا ہوا ہے؟ یہ انسان اشرف المخلوقات ہو کر کیوں وہ کام کر رہا ہے جو حیوان بھی نہیں کر سکتے انسان کر رہا ہے؟ ماں باپ اپنے معصوم بچوں کی طرف سے نہایت خوف زدہ ہے، فکر مند ہے، آپ کسی پر اعتماد نہیں کر سکتے، پڑوسی ہے تو نہیں کر سکتے، رشتہ دار ہے تو نہیں کر سکتے، ملازم ہے تو نہیں کر سکتے۔ اب دیکھیں ساری صورتحال کیوں بنتی جا رہی، یہ حیوانیت اور درندگی کیوں ہو رہی ہے، انسان شہوت پرستی میں اتنا کیوں گر گیا کہ حیوانیت شرما گئی اس سے؟ خود آل و اولاد ہونے والا، خود بیوی بچے رکھنے والا انسان دوسرے کے بچے کے ساتھ ظلم کیوں کر گزر رہا ہے؟ کیسے ایک معصوم بچے کی عزت خراب کر دیتا ہے، کیسے اس معصوم کی جان نکال کے اس کو جلا ڈالتا ہے، اس کا سر کچل دیتا ہے، یہ واقعات ہو رہے نہیں ہو رہے دوست؟ غیر محفوظ ہو گئی ہر چیز، انسان مطمئن نہیں ہے، سارے کام سارے ادارے سب چیزیں چل رہی ہیں، اس کے باوجود آپ اندازہ لگائیں کہ اگر ایک اسلامی ملک میں رہنے والی ایک بچوں والی عورت، وہ ایک شاہراہ پہ اس کی عزت محفوظ نہیں ہے، جس کو ہم کہیں کہ بھئی یہ بڑی اس پر نظر ہوتی ہے انٹیلیجنس کی، اداروں کی، پانچ منٹ کوئی گاڑی کھڑی رہے تو آ کے پوچھیں گے۔ یہ ساری باتیں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ یہ وہ مسائل ہیں جو زندہ مسائل اس وقت ہو رہے ہیں، اس کو صرف یہ کہہ کر ہم دائیں بائیں کر دے کہ بھئی یہ حکومتوں کی ناکامی ہے، یہ اداروں کی ناکامی ہے، یہ فلاں کی ناکامی ہے، یہ فلاں کی ناکامی ہے، تھوڑا سا میرے دوستو بزرگوں ہم میں سے ہر ایک کو خود بھی سمجھنا پڑے گا، احساس کرنا پڑے گا، اور یہ شعور، یہ ادراک، یہ احساس اپنی اولاد میں، اپنی مستورات میں، اپنی نسلوں میں، اپنے متعلقین میں بھی پیدا کرنا پڑے گا۔ اس لیے اللہ پاک نے، میں نے عرض کیا، ہمارے اندر کچھ جذبات رکھے ہیں، احساسات رکھے ہیں جو نظر نہیں آ رہے، لیکن اصل کارستانی اور اصل کام انہی احساسات سے چل رہا ہوتا ہے۔ اب وہ احساسات، وہ جذبات اگر آپ اس کو اس ترتیب پہ چلائیں جیسے اللہ نے آپ کو دیے ہیں، تو پھر تو یہ معاشرہ انسانی معاشرہ ہوگا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ایک وقت آئے گا کہ ایک عورت شام سے، یمن سے چلے گی اور وہ مدینہ منورہ تک اکیلے چل کر آئے گی، کوئی اس عورت کو آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھے گا، یہ حضور کی حدیث، اکیلی عورت چل کر آئے گی شام سے مدینہ طیبہ تک آئے گی، یہ ہزاروں میل کا فاصلہ ہے۔ اب دیکھیں یہ الگ مسئلہ ہے، یہ بھی عرض کر دوں، چونکہ آپ حضرات ماشاءاللہ سمجھتے ہیں بات کو، کسی کے ذہن میں آ سکتا ہے کہ ایک عورت اپنے محرم کے بغیر اتنا لمبا سفر کر سکتی ہے؟ نہیں کر سکتی نا۔ لیکن حدیث میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے شام سے لے کر حرم تک کا فاصلہ بتایا، جو شرعی مسافت سے بہت زیادہ ہے۔ تو ایک عورت تو اتنا بغیر محرم کے چل ہی نہیں سکتی، لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بطور تمثیل کے، بعض چیزیں سمجھائی جاتی ہے نا، جیسے آپ کسی سے کہیں کہ بھئی تم ہوا میں اڑ کر پہلے آسمان پہ گئے اور پھر آ گئے، ہو نہیں سکتا، لیکن ایک ذہن قریب لانے کے لیے مثال دے کر
بات سمجھانا آسان ہوتا ہے. آپ نے فرمایا ایک عورت اکیلے چلے گی اپنے اونٹ پر بیٹھ کر حرم تک آئے گی, اس اتنے طویل ہزاروں میل کے سفر میں کوئی اس کو آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھے گا. اشارہ کیا کہ انسانی معاشرہ وجود میں آ چکا ہوگا, راستے میں کتنے نامحرم مرد گزرے ہوں گے, لیکن ان کے اندر یہ جذبہ, یہ احساس, یہ کیفیت, یہ غلط سوچ پیدا ہی نہیں ہوگی کہ یہ عورت جا رہی ہے, یہ فلاں جا رہا ہے, یہ فلاں جا رہا ہے. آج تو ہم اتنا گرے ہوئے ہیں کہ کیا باحجاب اور کیا بے حجاب, ہماری مستورات برقع پہن کے نہیں نکل سکتی ہے دوست, وہ پردہ کر کے نہیں نکل سکتی. یہ اندر سے گراوٹ کیوں ہو رہی ہے, اس میں کس کا قصور ہے؟ اس لیے اللہ پاک نے توازن بتائی کہ دونوں چیزیں قابو میں رہے. اور وہ توازن کس چیز کا ہے میں آپ سے عرض کروں, اللہ کی ذات بڑی غنی ہے, بڑی غیور ذات ہے, نہ اپنے بندوں کو اپنی ذات سے مایوس کیا ہے, نہ اپنے بندوں کو اپنی ذات پر جری کیا ہے. اس جملے کو یاد رکھیے گا, نہ تو اپنے بندوں کو اپنی ذات سے مایوس کیا. ایک انسان اتنا اللہ پاک سے مایوس ہو جائے, دور ہو جائے, کہ اس کے دل میں یہ احساس ہو جائے کہ میں اتنے گناہ, اتنی نافرمانیاں کر چکا ہوں کہ اب میرے پاس معافی کا راستہ ہی نہیں ہے, یہ مایوسی کی انتہا کہلاتی ہے دوستو. اور اگر خدا نخواستہ انسان اس کیفیت میں آ جائے تو یہ شیطان کا کھلونا بنتا ہے. پھر آج کے ہمارے معاشرے کے بہت سارے نوجوان, ایک بہت بڑی تعداد جو نشوں میں, گناہوں میں, نافرمانیوں میں, بہت بڑے بڑے گناہوں میں لگ چکی, اگر کوئی ان کو سمجھائے, ان کو احساس دلائے, ان کو قریب کرنا چاہے تو وہ اللہ کے بندے اتنا اندر سے ٹوٹ چکے ہوتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں اب ہمارے لیے کوئی راستہ ہے ہی نہیں, میں تو اتنے سالوں سے اللہ کو ناراض کر رہا ہوں, بندوں کے حقوق بھی مارے ہیں, اللہ کے حقوق بھی مارے ہیں, اب لفظ توبہ سے کیسے میری صفائی ہوگی. یہ مایوسی کہلاتی. اور اگر انسان اللہ پاک پر جری ہو جائے, جری ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ کے مقابلے پر آئے, جری ہونے کا مطلب یہ کہ اتنا مطمئن ہو اور اس پر امید ہی امید غالب ہو, اور یہ جو بھی کرے آپ اس سے کہیں کہ اللہ بہت غفور الرحیم ہے, اللہ بڑے غفور الرحیم ہے, وہ 100 سال کے کافر کو معاف کرتے ہیں. یہ جملہ کیوں بول رہا ہے؟ اپنے گناہوں کے جواز کا راستہ بنا رہا ہے. سمجھ رہے ہیں بات؟ امید کے عنوان سے اللہ پر جری ہو رہا ہے اور وہ خوف کے عنوان سے اللہ سے مایوس ہو رہا ہے. شروع میں جو بات عرض کی کہ جہاں اندر کے احساس اور جذبات اعتدال سے نکلیں گے, توازن اور بیلنس آؤٹ ہوگا, پھر معاشرے میں یہ نقصانات ضرور پیدا ہوں گے. اس لیے میرے عزیز و دوست و بزرگوں, ہمارے عقائد کی کتابوں میں جو عقیدے کی ہماری کتابیں ہیں, وہ چیزیں جن پر ایمان لانا فرض ہے, جن کو ایمانیات کہتے ہیں, ہمارے عقائد کی کتابوں میں یہ بات سب نے لکھی, الایمان بین الخوف والرجا, الایمان بین الخوف والرجا. ایمان نام ہے کس چیز کا؟ امید اور خوف کی درمیانی کیفیت کا. نہ اس پر امید غالب ہو, نہ اس پر خوف غالب ہو, نہ اس کی امید دبی ہوئی ہو, نہ اس کا خوف دبا ہوا ہو,
دونوں ایسے ہوں جیسے ایک پلڑے میں ایک بٹا رکھ دیا جائے، یہاں سامان رکھ دیا جائے، ترازو جب بالکل بیلنس ہوتا ہے تو دکاندار سامان تول کے دے دیتا ہے، اس کے پیسے پورے، آپ کا سامان پورا۔ اس کیفیت کے ساتھ ایک مسلمان کی زندگی گزر جائے تو یاد رکھے یہ معاشرہ انسانی اور اسلامی معاشرہ بنتا ہے۔ چاہے کوئی خوف نہیں ہو، کوئی دیکھنے والا نہیں ہو، کوئی قانون نہیں ہو، کوئی ادارہ نہیں ہو، کسی چیز کا ڈر نہیں ہو، لیکن یہ انسان چوری نہیں کرے گا، ڈاکے نہیں ڈالے گا، کسی کا حق نہیں مارے گا۔ آپ حضرات جانتے ہیں، یہ تو ابھی فرق آیا 15-20 سال میں، ورنہ آپ سے پہلے جو حرمین الشریفین کے سفر ہوتے تھے، آپ پوچھ لیں اپنے ان بڑوں سے، بلکہ ہم نے خود دیکھا 1996 میں عمرے کے سفر پہ گئے، اب تو ایسا نہیں ہے، لیکن جیسے حرم شریف میں اذان ہوتی تھی تو دکاندار دکانیں بند نہیں کرتے تھے دوست، وہ چیز اس حالت میں چھوڑ دی، کام سب چیزیں اپنی جگہ پر، آگے نماز پڑھی واپس گئے۔ آپ پوچھ لیں، یا یہ کہ سوائے کسی نے ایک پردہ چھوٹا سا لٹکا دیا، یہ نہیں تھا جو ہمارے ہاں ہے کہ سامان اندر کر رہے ہیں اور 3-3 تالے لگ رہے ہیں اور پھر بار بار چیک کر رہے ہیں اس کو کہ بھئی کیا ہوگا، کچھ نہیں تھا۔ ایک اللہ اکبر کی اذان آواز آئی اور یہ سب چھوڑ چھاڑ کے، سب دکانیں اسی طرح ہیں، وہ چلے گئے۔ آپ بتائیں یہ اپنے کاروبار اس طرح کھلے چھوڑ کر یہ مطمئن کیوں تھے؟ ان کو چور کا، ڈاکو کا خطرہ کیوں نہیں تھا؟ اس لیے کہ وہاں جرم پر سزا کا ایک تصور تھا، سزائیں مل چکی تھیں، مجرم عبرت حاصل کر چکا تھا، لہذا اب کسی کو یہ اندیشہ نہیں تھا کہ اس سزا کے قانون اور نفاذ کے بعد کوئی اتنی جرت کرے گا کہ وہ آ کے میری دکان لوٹ کے چلا جائے گا اور میں باہر بیٹھ کے رو رہا ہوں گا، یہ نہیں تھا۔ اب ایسا کیوں نہیں ہے دوستو؟ اب ایسا کیوں نہیں ہے؟ امید کی تعریف غلط جگہ پہ ہو، خوف کی تعریف غلط جگہ پہ ہو، نقصان تو ہوگا۔ جس کو امید دلانی تھی اس کو میں خوف دلا رہا ہوں، جس کو خوف دلانا تھا اس کو امید دلا رہا ہوں، جرم کیسے پیدا نہیں ہوں گے دوستو؟ آج انسان درندہ اس لیے بنا ہے، اور یہ معصوم بچے کے ساتھ ظلم کرتے ہوئے بھی بے خوف کیوں ہے؟ یہ حیوان بنتے ہوئے بھی بے خوف کیوں ہے؟ یہ کسی کی مستورات اور محارم پر، عزت پر ہاتھ ڈالتے ہوئے بے خوف کیوں ہے؟ اس لیے کہ اس نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ جس معاشرے میں میں زندگی گزار رہا ہوں، یہاں کے مجرم کو سزا تو دور کی بات، اس کو پروٹوکول دے کر بیرون دنیا بھیج دیا جاتا ہے۔ یہ حقیقت ہے، یہ زندہ حقیقت ہے، ہمارے اتنی قربانیوں سے بنایا ہوا ملک، اسلام کے نام پہ بنا ہوا ملک، 100% اسلامی نظریاتی ملک، اس میں آج ہمارے معصوم بچے کیوں غیر محفوظ ہیں؟ ہماری باپردہ مستورات کیوں غیر محفوظ ہیں؟ یعنی اتنی جرت اگر ہو گئی کہ راہ چلتی ایک شاہراہ پر ایک عورت کی عزت نعوذ باللہ خراب ہوئی، اور ذمہ دار کہے کہ بھئی اس عورت کو رات کو نکلنے کی ضرورت کیا تھی، اس کا مطلب یہ ہے آپ پھر کہہ دیں کہ پاکستان میں 8 بجے کے بعد سے لے کر صبح تک عورتیں گھروں سے نہ نکلیں، تاکہ ہم سمجھ جائیں کہ آپ نہیں کر سکتے حفاظت۔ جب معاشرے کے اندر یہ عدم توازن آئے گا، یہ بگاڑ آئے گا، ہر آدمی اپنے حصے کا جرم دوسرے پر ڈالے گا، دوسرے کے کھاتے میں ڈالے گا، پھر یہ باتیں پیدا ہوگی دوستو، پھر یہ جذبات اور یہ کیفیات غیر معتدل ہوں گے،
اور نہ آپ اپنے مال کی طرف سے مطمئن، نہ جان کی طرف سے، نہ اولاد کی طرف سے، نہ محارم کی طرف سے، نہ گھروں کی طرف سے، اور نہ ایمان کی طرف سے. اس لیے فرمایا الایمان بین الخوف والرجاء، دونوں چیزوں کو اعتدال میں رکھا جائے. اگر یاد رکھیں انسان پر خوف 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 کی باتیں ہوں گی، یہ اللہ سے مایوس ہو جائے، اور اگر خوف کے تذکرے ختم ہو جائیں گے تو یہ جری ہو جائے گا، نافرمانیوں پر ظلم پہ ظلم کرتا چلا جائے گا. اس لیے اب یہ سمجھنا ضروری ہے کہ ہم اللہ سے امید کتنی رکھیں، اللہ سے خوف کتنا رکھیں. یہ بھی حدیث پاک میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بالکل وضاحت فرمائی اور دعا سکھائی، اللہم اقسم لنا من خشیتك ما تحول به بیننا وبین معاصیك، اللہم اقسم لنا من خشیتك، اے اللہ میرے حصے میں اپنا اتنا خوف ڈال دے، یعنی مجھے اپنے خوف کا اتنا حصہ نصیب کر دے. دیکھیں اب سمجھ میں آئے گا آپ کو کہ ہمیں اللہ سے کس درجے کا خوف مانگنا ہے. اے اللہ مجھے اتنا خوف دے دے، اتنا حصہ دے دے، ما تحول به بیننا و بین معاصی کا، کہ وہ خوف حائل ہو جائے، رکاوٹ بن جائے، دیوار بن جائے میرے درمیان اور آپ کی نافرمانیوں کے درمیان. اتنا خوف اللہ کا، اتنا خوف ہمارے پاس ہو کہ ایک نافرمانی کا، ایک گناہ کا موقع آئے اور یہ خوف درمیان میں ایک دیوار بن کے کھڑا ہو جائے، رکاوٹ ڈال دے، مجھے اس نافرمانی کے قریب نہ جانے دے. جب انسان اس کیفیت کے ساتھ جیتا ہے، اللہ سے اس درجے کا خوف مانگتا ہے، اللہ سے پر امید بھی رہتا ہے، یہ انسان کامیاب ہو جاتا ہے. مشہور روایت آپ حضرات نے سنی، ایک نوجوان صحابی حالت نزع میں تھے، آپ علیہ السلام تشریف لائے عیادت کے لیے، کیف تجدک یا اخی، تم کیسی کیفیت پا رہے ہو؟ وہ حالت نزع میں فرمانے لگے ارجو من اللہ و اخاف من ذنوبی، فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے پر امید بھی ہوں، اپنے گناہوں کا خوف بھی ہے، دنیا سے جا رہے اللہ سے پر امید بھی ہوں، اپنے گناہوں کا خوف بھی ہے. آپ نے جب سنا فرمایا لا یجتمعان فی قلب عبد مثل هذا الموطن الا اعطاه الله مما يخاف، فرمایا کسی بندے کے دل میں اگر یہ دونوں باتیں جمع ہو جائے، جو یہ نوجوان کہہ رہا ہے، جس کے دل میں یہ دونوں باتیں جمع ہو جائیں گی تو پھر اللہ پاک اس کو وہ ضرور دے دیتے ہیں جس کی امید رکھتا ہے، اور اللہ اس کو بچا لیتے ہیں اس چیز سے جس کا یہ خوف رکھتا ہے. آج ہمیں دونوں کیفیات کو سامنے رکھنا ہے، اللہ سے مایوس نہیں ہونا، اللہ سے مایوس دور نہیں ہونا. لیکن میرے عزیز و دوستو بزرگو، جو قیدی جیل میں مجرم بند ہو اس کو ہم جا کے خوف کا احساس دلائیں یا امید دلائیں؟ جرم کرنے والوں کو امید کے فضائل تھوڑے سنانے، جرم کرنے والے کو تو اس کے جرم کا احساس دلانا ہے، ڈرانا ہے، تاکہ یہ انسان بن کے انسانی معاشرے میں جیے. اس لیے میرے محترم دوستو بھائیو اور بزرگو، آج ہمیں اپنے ایمان کے ان دونوں تقاضوں پر عمل کرنے کی ضرورت ہے. ہمارے اندر اللہ پاک کی ذات کی امید بھی ہو، مطمئن بھی ہو، اللہ کی ذات کا خوف بھی ہو، عمل کی طرف بھی آئیں تاکہ اللہ راضی ہو جائے. لیکن اس عمل کر کے ہم مطمئن نہ ہو پھر ہاتھ اٹھا کے اللہ سے مانگے اے اللہ یہ عمل تیری ذات کے جیسے شایان شان چاہیے تھا، لائق نہیں تھا، اس کو معاف کر کے اس کو قبول کر لے. بین الخوف والرجاء، جب اس کیفیت کے ساتھ آج ہماری زندگی ہوگی، یہ معاشرہ ایک توازن والا معاشرہ ہوگا، انسانی معاشرہ ہوگا، اسلامی معاشرہ ہوگا،
جس میں ہماری عزتیں، ہماری بچوں کی عزتیں، ہماری مستورات کی عزتیں، ہماری جان مال عزت آبرو ایمان محفوظ ہوگا. اللہ پاک مجھے بھی آپ سب کو صحیح عمل کی توفیق نصیب فرمائیں. الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین. یا اللہ یا رحم الراحمین، ہمارے صغیرہ کبیرہ ظاہراً باطناً ہر طرح کے گناہوں کو معاف فرما دے. یا اللہ پوری امت کے گناہوں کو معاف فرما دے، اپنی رضا والی زندگی نصیب فرما دے، حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی کامل اطاعت اور اتباع نصیب فرما دے. جتنے بیمار گھروں میں ہیں، اسپتالوں میں ہیں، اس مجلس میں ہیں، ہمارے جتنے مسجد کے بزرگ نمازی احباب بیمار ہیں، یا اللہ سب کو شفاء کامل عاجل نصیب فرما دے. جتنے پریشان حال ہیں سب کی پریشانیوں کو ختم فرما دے. جتنے مرحومین مرحومات دنیا سے جا چکے ہیں سب کی مغفرت فرما دے. سب کا خاتمہ بالایمان و بالخیر نصیب فرما دے. ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے، فضل و رحمت سے اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرما دے. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین. برحمتک.